لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفينا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وأهل طاعته وعلماء أمته أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم إلى آخره. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال الله تعالى في حديث قدسه: صدقت رحمتي على غضبي، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رواه مسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الحبيب الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. میرے محترم دوستو، میرے بزرگوں، میرے بھائیو، سب سے پہلے تو میں ہمارے حضرت مولانا یوسف صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے دعوت دی یہاں کچھ دین کی بات کہنے کی. اللہ تعالیٰ مولانا کے علم و عمل میں بے انتہا برکات نصیب فرمائے، اللہ ان کی خدمت کو قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ سب کو صحت اور عافیت نصیب فرمائے. کچھ کام کے لیے آنا ہوا تھا تو حضرت مولانا نے کہا کہ یہاں آ جائیں، میں نے صرف جمعہ یہیں پڑھنے والا تھا، میں نے کہا نہیں، آپ آ ہی رہے ہیں تو کچھ دو چار باتیں ہو جائیں. میں نے کہا ٹھیک ہے. تو اللہ کی توفیق سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے یہاں آپ کے سامنے بٹھایا. اللہ مجھے صحیح سچی بات کہنے کی اور ہم سب کو سننے کے بعد عمل کی توفیق نصیب فرمائے. جو سورت میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، تلاوت کی ہے، سورت الفاتحہ. یہ امت بڑی عجیب امت ہے، اللہ پاک نے اس امت کو سورت الفاتحہ دیا ہے، پچھلی کسی امت کو یہ سورت نہیں ملی ہے. اللہ has given this امہ سورت الفاتحہ. None any past امہ got the سورت الفاتحہ. یہ تو مسلم شریف کی صحیح حدیث ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میں اور جبرائیل علیہ السلام بات کر رہے تھے کہ اچانک دروازہ کھلنے کی آواز آئی، میں نے آسمان کی طرف دیکھا، جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، آج وہ فرشتہ آ رہا ہے جو پہلے کبھی نہیں آیا، اور آج وہ دروازہ کھولا جا رہا ہے جو پہلے کبھی نہیں کھولا گیا. یہ فرشتہ آ رہا ہے آپ کی خدمت میں، آپ کی زیارت کے لیے، اور قرآن کی دو چیز لے کر آ رہا ہے جو پچھلی امت کو نہیں ملی، ایک سورۃ الفاتحہ ہے اور ایک سورہ بقرہ کی آخری دعائیں. تو ہم تو بڑے نصیب والی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں یہ دو آیتیں عطا فرمائی، اللہ ہمیں اس کی پڑھنے کی توفیق نصیب فرمائے. حضرت ابو سعید المعلہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلم شریف کی حدیث ہے، لو علم سورۃ هو سورة من القرآن اعظم السورة من القرآن. اے ابو سعید، میں تمہیں مسجد سے نکلنے سے پہلے ایک ایسی سورت سکھاؤں گا جو قرآن کی سب سے بڑی سورت ہے. I will teach you the best surah, the great surah of the Quran before you leave this masjid. فرمایا کون سی؟ جب میں نکلنے لگا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے ہاتھ کو پکڑا اور میں نے ان کو یاد دلایا، اللہ کے حبیب، آپ نے مجھے کہا تھا کہ مسجد سے نکلنے سے پہلے کوئی سورت سکھاؤں گا. کہاں وہ سورت الفاتحہ ہے. یہ سبع المثانی، یہ سورت الفاتحہ ہے. اور جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں،
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تمہیں ایسی صورت نہ سکھاؤں جو قرآن کریم کی بہتر اور سب سے اچھی صورت ہے, اور وہ صورت الفاتحہ ہے, فیہ شفاء للناس, اور اس میں اللہ پاک نے شفا رکھی ہے, اللہ ہمیں اس کی پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ عجیب صورت ہے جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر نماز میں, ہر رکعت میں, چاہے وہ فرض ہو, نفل ہو, سنت ہو, واجب ہو, ان ایچ اینڈ ایوری رکعت پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم told us to recite سورۃ الفاتحہ. In each and every rakat, either the farz salah, or sunnat salah, or the nafl salah, or wajib salah, ہم اس کو پڑھتے ہیں. لیکن کبھی ہم نے سوچا نہیں ہے کہ اس سورت کی کیا فضیلت ہے. ہم پڑھتے الحمدللہ رحمان الرحیم, لیکن اس میں کیا ہے؟ وہ اللہ سے ہی سورہ. فرمایا بندہ اگر تو نماز میں کھڑا ہوتا ہے تو الحمدللہ رب العالمین پڑھتا ہے تو اللہ کہتا ہے حمیدنی عبدی, میرے بندے نے میری تعریف کی ہے. اللہ تجھ سے بات کر رہا ہے, فرشتوں کے سامنے کہہ رہا ہے میرے بندے نے میری تعریف کی. یو اسٹینڈنگ ان اے صلاہ اینڈ یو ریسائٹنگ سورۃ الفاتحہ, اللہ از ٹیلنگ دی اینجل حمیدنی عبدی, میرے اس بندے نے میری تعریف کی. مائی سرونٹ پریز مینز ان اے صلاہ. اور جب کہتا رحمان الرحیم اسنا علی آتی, اور میرے بندے نے میری پاکیزگی بیان کی, میرے بندے نے میری پاکیزگی بیان کی. مالک یوم الدین مجدنی عبدی, او میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی, گریٹنس کو بیان کیا کہ وہ دنیا آخرت میں سب چیز کا مالک اللہ ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین ھذا بینی و بین عبدی و لعبدی ما سأل. یہ مسلم شریف کی حدیث ہے, یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان میں ہے, اب جو مانگے گا میں اس کو دے دوں گا. کبھی ہم نے سوچ کر سورہ فاتحہ نماز نہیں پڑھی, ہمیں سنائی نہیں دیتا ہے. ان ایچ اینڈ ایوری رکعت اللہ تبارک و تعالیٰ پریزنگ اباؤٹ می اینڈ اباؤٹ یو ان فرنٹ آف دی اینجل وین وی سٹارٹ سورت الفاتحہ, ہمیں وہ سنائی نہیں دیتا ہے. لیکن میرے نبی کا فرمان, بولو میرے ساتھ, سچا ہے نا؟ مسلم شریف کی حدیث ہے, سچا اٹھول فرمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ فرشتوں سے کہتا ہے کہ میرا بندہ میری تعریف کرتا ہے, مجھے اور آپ کو سنائی نہیں دیتا. ہاں ہمارے اکابرین وہ بھی گزرے ہیں جو کہتے تھے اور جو کہتے ہیں جن کے بارے میں لکھا ہے. اللہ اکبر, عہد الستو میں اللہ نے جو سوال کیا الستو بربکم, اور ہم نے کہا قال بلا, آج تک وہ اللہ کا سوال اور ہمارا جواب ہمارے کان میں گونج رہا ہے. ہمیں سنائی نہیں دیتا ہے کہ اللہ کہہ رہا ہے. لیکن حکیم الامت حضرت مولانا شکوری صاحب خان بھی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں, اے بندے تو خوش ہو جا, اے بندے تو خوش ہو جا, تیری زبان گندی ہے صبح سے لے کر ظہر تک, ظہر سے لے کر عصر تک, بیڈ وائف میں, غیبت میں, جھوٹ میں, اور برائی اور گالی گلوچ میں تیرا دین گزرتا ہے, لیکن تو پھر بھی جب مسجد میں آتا ہے سورہ فاتحہ پڑھتا ہے, ہزار بار بشویم دہن سے مشکو بلا ہنوس نامے تو گفتن کمال بے ادبیس. اگر میں اپنی زبان کو ایک ہزار مرتبہ مشک امبر سے دھو لوں پھر بھی اللہ کی تعریف کرنا میرے لیے کمال بے ادبیس ہے, یہ بے ادبی ہے, لیکن پھر بھی میرا اللہ کتنا قریب ہے کہ جب ہم نماز میں کھڑے ہوتے ہیں اللہ کہہ رہا ہے کچھ نہیں میرا بندہ, تو آ تو گیا ہے میرے سامنے, اب تو سورۃ الفاتحہ میری تعریف کرتا ہے, اب میں تیرے ہر لفظ پر تیری تعریف کرتا ہوں. اللہ کریم, کاش کہ ہم سوچتے کہ ہم کس کے سامنے کھڑے ہیں. ہمارا تو نماز شروع ہوتے اینڈ ہوتے پتہ ہی نہیں چلتا کہ نماز کیسے اپ اینڈ ڈاؤن, کس راؤنڈ رن ٹو ڈاؤن رن ٹو ڈاؤن والی نماز, ایسی نماز پتہ ہی نہیں چلتا. امام صاحب نے سلام پھیر دیا, ان کے ساتھ ہم نے بھی پھیر دیا, نماز کمپلیٹ.
کاش کہ ہمیں پتا ہوتا میرا اللہ مجھ سے نماز میں بات کر رہا ہے، میرا اللہ میری تعریف کر رہا ہے. اور عجیب لفظ الحمدللہ، اللہ کی تعریف اللہ کو اتنی پسند ہے، خدا پاک کی قسم قیامت کا دین ہوگا بقول حضرت علامہ شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ، تیرے قبر کے اعمال بھی تیری حفاظت کریں گے اور تیرے دنیا کے اللہ کے اذکار بھی، جب تو قبر سے اٹھے گا میدان محشر میں اس وقت بھی تیری حفاظت کریں گے، نور بن کر تیرے آگے پیچھے چلیں گے. فرمایا قبر میں جب تجھے سلایا جائے گا تیری قرآن کی تلاوت تیرے سر پر آئے گی، اس لیے کہ سید الکتب ہے اور سید الکتب کو سر پر رکھی جاتی ہے، تو سر کی جانب سے قرآن آئے گا اور فرشتوں سے کہے گا اس کا عذاب سر کی طرف سے نہیں دیا جائے گا. اور دانی طرف تیری نمازیں آئے گی، دانی طرف تیری نمازیں آئے گی اور بائیں طرف الصیام جنہ، روزہ ڈھال ہے، روزہ ڈھال ہے. اور آدمی اپنے شیل کو، اپنے ڈھال کو لیفٹ ہینڈ میں پکڑتا ہے، لیفٹ ہینڈ میں، تو روزہ اس کی حفاظت کے لیے ڈھال بن جاتا ہے. اور پیر کی طرف، تو دنیا میں چلتے پھرتے دنیا میں تو روزی کماتا تھا، حلال روزی کماتا تھا، اور اس حلال روزی کو کمانے کے بعد اللہ کے راستے میں تو زکات اور صدقات دیتا تھا. تو چاروں طرف سے اعمال آئیں گے اور قبر میں عذاب سے ہماری حفاظت کریں گے. اور جب قیامت کے دن اٹھایا جائے گا تو آگے اللہ، آگے جو ہوگا وہ لا الہ الا اللہ ہوگا. آگے کیا ہوگا بھائی؟ اللہ ہمیں اس کلمے کو پڑھنے کی اور اسی کلمے پر موت بھی نصیب فرمائے. آمین کہو. May Allah give all of us topic to recite the kalma always, fresh our iman, and may Allah give all of us the death also with the kalima la ilaha illallah Muhammad Rasul. علامہ نور شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ایک مرتبہ علامہ شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا کہ شبیر احمد عثمانی مولانا ادھر آؤ. کیا سوال کیا؟ فرمایا تم نے زندگی پر حدیث پڑھائی، کبھی دیکھا ہے حدیث میں، قرآن حدیث پاک میں جہاں کہیں کلمے کا ذکر آیا تو مکمل ذکر ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ. لیکن جب مرنے کا وقت آتا ہے تو حدیث میں لقینو موتاکم بکلمت لا الہ الا اللہ دخل الجنہ من کان آخر کلام لا الہ الا اللہ دخل الجنہ. وہاں محمد رسول اللہ کا ذکر نہیں ہے. کبھی تمہارے دماغ میں یہ بات آئی تھی؟ کیوں نہیں؟ علامہ نور شاہ صاحب کیسے عجیب ہمارے اکابرین ہیں. بقول مولانا علی میاں صاحب ندوی رحمت اللہ علیہ کے، اگر دین محمدی سیکھنا ہو تو علماء دیوبند کی خدمت میں بیٹھو، تمہیں صحیح معنی میں علماء یہ دین محمدی سکھائیں گے، دین محمدی سکھائیں گے. مولانا زکریا صاحب، میں تھوڑا پھسل رہا ہوں لیکن یاد رکھنا میں کدھر سے کدھر جاؤں، پوچھوں گا آپ. مولانا زکریا صاحب رحمت اللہ علیہ آخری عمر میں بہت بیمار تھے، اعتکاف میں بیٹھنے کے قابل نہیں تھے، سہران پور میں. اللہ حضرت کی قبر کو نور سے بھر دے. قابل نہیں تھے، آپ کے خاص مریدین نے، بہت سارے علماء نے کہا حضرت آپ بیٹھ جائیے تاکہ عوام کو اور خواص کو دونوں کو بینیفٹس اور فائدہ ہو. تو فرمایا میں زمین سے اٹھ نہیں سکتا، بیٹھنا میرے لیے مشکل ہے. فرمایا حضرت آپ کے لیے بیدنگ لے آتے ہیں، بید لے آتے ہیں تاکہ آپ کو نیچے نہ بیٹھنا پڑے. فرمایا میں ابھی تمہیں نہیں بتاؤں گا جب تک میرے مفتی سے نہ پوچھوں. حضرت کے مفتی کون تھے؟ حضرت تو خود ہی مفتی تھے، اور جزو کے مسالے چلے مکتا مالک کی کمال کر دیا، عرب لوگ بھی منہ میں انگلی ڈالنے لگے کہ یہ کون سا بڑا عالم، کتنا بڑا عالم ہے جس نے اتنی بڑی شرح لکھی اور چار امام کے دلائل لکھے، عجیب عجیب دلائل، کتنا بڑا آدمی ہے، خود مفتی ہے، لقب مولانا ہے لیکن خود مفتی ہے. کہا نہیں میرے مفتی کون؟ مفتی محمود الحسن صاحب گنگوہی رحمت اللہ علیہ، جو حضرت ہی کے خلفاء میں سے تھے، حضرت ہی کے خلیفہ تھے. اللہ اکبر.
جب حضرت مفتی صاحب بھی تشریف لائے چونکہ وہیں پر وہ آخری نزدیک اعتکاف میں بیٹھتے تھے تو وہ بھی تشریف لے آئے 18ویں روزے کو. پوچھا مفتی صاحب یہ لوگ مجھے کہہ رہے ہیں کہ تم بیٹھ نہیں سکتے نیچے تو آپ کے لیے ایک بیگ لے آئیں گے اس پر آپ تشریف رکھیں آرام کریں. فرمایا آپ کیا کہتے ہیں؟ کہا بالکل جائز نہیں. کیا کہا مفتی صاحب نے؟ بالکل جائز. ایسا نہیں میرا شیخ ہے میں بے ادبی ہو جائے گی. نہیں, یہ مفتی ہے. علامہ شامی فرماتے مفتی وہ ہے جو حالات کو دیکھ کر صحیح معنی میں فتویٰ دینے والا. کہا نہیں, there is no possible to bring the pain to masjid and stay for 10 days in i'tikaf. فرمایا ٹھیک ہے بھائی, میرا مفتی نہ کہہ رہا ہے یہ نہیں ہوگا. سارے چلے گئے علماء. مفتی صاحب کو بلایا, بھائی امام بھائی حقیقت میں تو لکھا ہے کہ کرسی بھی آپ کے لیے لائی گئی اور بیگ بھی تھوڑا سا, تو اجازت معذور ہوں میں تو. فرما حضرت بالکل بات آپ کی ٹھیک ہے, آپ معذور ہیں, بیگ پر آپ بیٹھ سکتے ہیں, لیکن میں نے حالات کو سامنے رکھ کر اس لیے میں نے کہا کہ سارے آپ کے خانقاہ میں عوام لوگ بھی آتے ہیں, اطراف سے جوہلا بھی آتے ہیں آپ کے سامنے برکت حاصل کرنے کے لیے, اور جب یہ لوگ جائیں گے دنیا سے آپ کا انتقال ہو جائے گا تو یہ لوگ آپ کو دلیل بنائیں گے کہ بھائی ہم بھی معذور ہیں, چلو مسجد میں بید لاؤ. تو کتنے بید لائیں گے؟ پوری مسجد بید سے بھر جائے گی. وہ تو صحابہ تھے اور صحابہ کو سمجھ تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی معذوری تھی, ہمارے عوام میں وہ سمجھ نہیں ہے. عوام تو عوام ہوتے ہیں نا. حضرت خان بھی رحمۃ اللہ علیہ ایک مرتبہ بیان کر رہے تھے اور حضرت کا ایک مرید وہاں دروازے کے سامنے کھڑے ہو کر کہہ رہا حضرت تربوز لایا ہوں آپ کے لیے, وہاں سے کھڑے کرے اور حضرت بیان کر, اس کو کوئی جواب نہیں دیا. یعنی سے ہے نہیں. دوبارہ اس نے وہاں اسکرین کی حضرت سن نہیں رہے, میں آپ کے لیے واٹر میلن لے کر آیا ہوں, تربوز لے کر خربوزہ لے کر آیا ہوں. حضرت نے کوئی جواب نہیں دیا. تیسری بار پھر اس نے زور سے کہا حضرت خربوزہ لے کر بڑا واٹر میلن لے کر آیا ہوں. حضرت نے کہا لا میرے سر پر رکھ دے. کیا کہا؟ لا میرے سر پر رکھ دے. وہ کیسا گاؤں کا آدمی تھا, گاؤں تو ایسے ہی ہوتے ہیں نا, وہ آ رہا ادھر سے اور حضرت کے سر پر رکھنے کی کوشش کی, وہ سامنے ایک آدمی کھڑا ہو گیا, بھائی نیچے رکھ دے. تو ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں. فرمایا حضرت مفتی صاحب نے وہ تو صحابہ کا زمانہ تھا, وہ سمجھدار تھے. آپ کے مجمعے میں ایسے لوگ آئیں گے جن کے اندر اتنی سمجھ نہیں, تو آپ ہی کے بیٹ کو وہ دلیل بنائیں گے اور آئندہ ساری دنیا کی مساجد بیدوں سے بھر جائے گی تو لوگوں کے لیے مشکل ہو جائے گا. علامہ انور شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی بات میں آپ کو سنا رہا تھا کہ فرمایا علامہ شبیر احمد عثمانی سے کہا کبھی گزرا ہے آپ کے مطالعے میں کہ پوری زندگی آپ نے حدیث پڑھائی وہاں پورے ذکر ہے لا الہ الا اللہ کا, لیکن مرتے وقت صرف لا الہ الا اللہ کا ذکر ہے؟ میں بات تو بالکل صحیح ہے, کبھی نہیں اس سمجھ دماغ میں یہ بات آئی نہیں. ایسا بھی ہو سکتا ہے. It can be happen like this also, that whole life لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, but at the end لا الہ الا اللہ. حضرت علامہ انور شاہ صاحب فرماتے ہیں if somewhere in the corner of the world if somebody did not receive the da'wat of tabligh of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam but he accepted Islam by looking at the mountains or oceans or skies and the earth, look at the power of Allah, اور اس نے کہا ایک اللہ ہے, میں اس اللہ پر ایمان لاتا ہوں اور اس کو پتا ہی نہیں دنیا میں کوئی نبی آئے ہیں اور اس کے پاس دعوت و تبلیغ نہیں پہنچی ہے, فرمایا یہ بھی جنت میں جائے گا. یہ آخری بات. اور اگر آگے جو کہا ہے کام کی باتیں, اللہ اکبر, فرمایا لا الہ الا اللہ یہ کلمہ توحید ہے یا کلمہ ذکر ہے؟ کلمہ توحید ہے تو مسلمان ہو جاتا ہے نا, اشہد ان لا الہ الا اللہ. ہم کسی کو مسلمان کرتے ہیں تو کلمہ توحید پڑھاتے ہیں نا, میں کلمہ پڑھوں اشہد ان لا الہ الا اللہ تو یہ مسلمان بن جاتا ہے. مرتے وقت کون سا کلمہ پڑھایا جاتا ہے, کلمہ توحید ہے یا کلمہ ذکر ہے؟ اگر اس کی تلقین کی جاتی ہے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ, we telling that the person who is in the place of سکرات, if he tells him لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ, تو یہ کلمہ توحید ہے. تو سکرات میں تو ایمان قبول نہیں ہوتا ہے,
سکرات میں نہ توبہ قبول ہوتی ہے نہ ایمان قبول ہوتا ہے. یہاں پر یہ آدمی سکرات میں ہے, یہ تو مسلمان کے گھر میں پیدا ہوا. He born Muslim born and he lived the whole life as a Muslim and he was reciting the kalima. Which kalima we telling him? As a kalima tohin? And at the end in the place of sakrat, the imam cannot accept. Which kalima we telling him? لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ. اللہ منور شاہ صاحب فرماتے ہیں کلمہ توحید نہیں ہے, یہ کلمہ توحید نہیں ہے, یہ کلمہ تو ذکر ہے. اگر مرتے وقت اگر کسی نے لا الہ الا اللہ نہیں پڑھا, اللہ رفیق العالی پڑھ لیا جیسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھ لیا, یا اور کوئی اللہ کی تعریف کا کلمہ پڑھ لیا, یا کریم یا کریم سبحان اللہ الحمدللہ, اور روح نکل گئی تو ایمان پر, وہ تو ہے ہی اللہ کا ذکر کرتا ہوا چلا گیا. اللہ منور شاہ صاحب کی بات سے مجھے اور آپ کو تسلی ہوگی. In the time of COVID for 3 years, there so many people they were in ICU. So many people they said, okay, what happened for them? They died without kalima because we didn't tell them kalima, we didn't talqeed them the kalima. They died without kalima. اس بات سے کتنی تسلی مل جاتی ہے. اللہ اکبر, یہ کلمہ توحید نہیں ہے. کلمہ توحید یہ پوری زندگی پڑھتا رہا, وہ مومن نماز کے بعد پڑھتا رہا, نماز سے پہلے پڑھتا رہا. ارے پیدا ہوا تب سے اس کے کان میں اذان دی گئی, اقامت کہی گئی, پوری زندگی پڑھتا رہا. یہ کلمہ جو ہے کلمۃ الذکر ہے, اور کلمۃ الذکر مستحب ہے. کلمۃ الذکر مستحب ہے. افضل الذکر لا الہ الا اللہ. افضل الذکر لا الہ الا اللہ. The best ذکر is لا الہ الا اللہ ہے. اگر یہ کلمہ پڑھے بغیر ویسے ہی چلا لیا پھر بھی ایک مستحب چھٹ گیا, وہ کافر نہیں مرا ہے. یاد رکھو اس کی موت اسلام پر ہوئی, ورنہ کووڈ میں ہزاروں کی لاش چلی. کتنے لوگ وہاں ڈاکٹر قریب میں جانے بھی نہیں دیتے تھے اور آئی سی یو میں انتقال کر رہے, تو کیا وہ غیر مسلم بن گئے؟ بات سمجھ آ رہی ہے؟ ہمارے اکابرین نے یہ جواب دیا ہے. اللہ اکبر. تو میں آپ سے کہہ رہا تھا کہ حضرت مولانا تھانوی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں بہت عجیب بات, فرمایا رب کا کیا مان. الحمدللہ پر میں نے سنایا کہ آگے لا الہ الا اللہ ہے. اللہ منور شاہ صاحب کہتے ہیں آگے لا الہ الا اللہ چلے گا, یعنی تمہارے سامنے on the day of resurrection when you going to be resurrected from your grave, the لا الہ الا اللہ is in front of you on your right side. On your right side, Allahu Akbar, Nare Takbir. On your left side, Subhanallah. And the behind, Alhamdulillah. That's why we say Alhamdulillah after every work we do. When you come from the toilet, Ghufranak Alhamdulillah. When you wake up, Alhamdulillah. Khana khale Alhamdulillah. Alhamdulillah peeche. Farmaya Allah ko apni tareef badi pasand hai. Rabbul Alameen. Rab kisko kehte hain? Main Quran ki tafsir karna nahi chahta hu. Main ek do baat batana chahta hu. Rab kisko kehte hain? رب العالمین ہم روزانہ پڑھتے ہیں الحمدللہ رب العالمین. کاش کہ اللہ ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. رب کہتے ہیں, امام راضی فرماتے ہیں, ماں کے پیٹ کے اندر میں you was inside the womb of your mother from that moment, from that day until the womb of the grave, until the stomach of grave, پوری زندگی تمہاری جیسی جیسی ضرورت پڑی. بات میری سمجھ میں رہو, ماں کے پیٹ سے لے کر قبر کے پیٹ تک تمہاری ضرورت کے مطابق. ایسا نہیں کہ ونس یو بورن سٹریٹ اوے گیو یو دا لانگ آئی سائٹ. یو سی دیٹ بچہ پیدا ہوتا ہے تو دور تک نہیں دیکھ سکتا ہے نا, آہستہ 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 جیسی جیسی اس کی ضرورت پڑتی گئی اللہ اس کو ہیئرنگ دیتے گئے, آئی سائٹ دیتے گئے, اس کے دانت بھی ضرورت کے مطابق, اس کی سمجھ بھی ضرورت کے مطابق. ایسا نہیں کہ آج ہی پیدا ہوا اور آج ہی شیخ العدیز بھی بن گیا. نہیں نہیں, جیسی یہ رب ہے ماں کے پیٹ سے لے کر قبر کے پیٹ تک, from the womb of mother until the womb of قبر, سبحان اللہ, according to your necessity Allah brought you up, that is called رب. الحمدللہ رب العالمین. وہ اللہ ہے جو مجھے کھلاتا ہے پلاتا ہے, اور اللہ ہے وہ اللہ ہے جو میں سلاتا ہے. کاش کاش کہ میں عشاء کی نماز پڑھ کر سوتا, کاش کہ میں فجر کی نماز پڑھتا, ورنہ اللہ چاہتا کہ یہ میرا نافرمان ہے. He slept without performing عشاء صلاح. اللہ could give the person some sickness, لیکن you wake up in the morning so nicely, سبحان اللہ, فجر نماز. There are so many youngsters also, they're not even seeing the sunrise. They get up to 10 o'clock, 11 o'clock. پوری زندگی ایسی گزر جاتی ہے. اللہ اکبر. اللہ تبارک و تعالی mentioned approximately 700
places about Salah in the Quran Kareem. 700 times Allah Ta'ala mentioned about Salah. Very important. Clock in, clock out. Namaz kabhi na choro. Namaz kabhi na choro. Farmaya Rab hai. Uska shukr ada karo. Har namaz mein Allah. رات سلایا میں فجر پڑھتا ہوں, دین میں کام کی توفیق دی, میں ظہر پڑھتا ہوں, اثر تک کام کی توفیق دی, اللہ میں اثر پڑھتا ہوں, میں نے فلاں گناہ کر لیا مجھے معاف کر دے. کاش کہ اللہ میں شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. امام رازی فرماتے ہیں نماز پر بھی شکر ادا کرو, نماز پر بھی شکر ادا کرو. If Allah give you توفیق to do something, good deeds, still you must thank Allah تبارک و تعالی. فَذْكُرُونِ أَذْكُرُكُمْ وَشْكُرُونِ وَلَا تَكْفُرُونَ. یہاں پر مبصرین فرماتے ہیں ذکر کیا تو میرا ذکر کر, you remember me, I will remember you, straight away I'll give you the توفیق of ذکر, then وَشْكُرُونِ میرا شکر بھی ادا کر لے کہ میں نے تجھے مسجد میں بلایا جمعہ کی نماز پڑھنے کے لیے, میں نے تیری زبان پر سبحان اللہ کہلوایا, میں نے تیری زبان پر الحمدللہ کہلوایا, یہ ساری باتیں میں نے تجھ پر. کاش کہ اللہ ہمیں شکر ادا کرنے کی توفیق دے. ہم دنیا والوں کا شکر ادا کرتے ہیں. بقول حضرت تھانوی رحمتہ اللہ علیہ, ایک حاجی اگر عمرہ کر کے آ جائے, حج کر کے آ جائے اور مجھے ٹوپی دے دیں اور ایک تسبیح دے دیں, if he gives me one topi, I will tell him 10 times جزاک اللہ حاجی صاحب, جزاک اللہ حاجی صاحب, the Allah who given me the head to put a topi. وہ اللہ جس نے مجھے سر دیا ہے ٹوپی رکھنے کے لیے. ہم کبھی سجدے میں جا کر اس کا شکر ادا نہیں کرتے. We don't even come in the masjid and thank Allah tabarak wa ta'ala. لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. So alhamdulillahi rabbil alameen. Ar-Rahman ar-Rahim. Allah Allah. Ar-Rahman, badi ne'mat bhi Allah ki taraf se hai. اور رحیم چھوٹی نعمت بھی اللہ کی طرف سے ہے. The greatest bounty is also from Allah and the smallest bounty is also from Allah تبارک و تعالی. The greatest نعمت is called, بتاؤ, ایمان. The greatest نعمت, the favor اللہ تبارک و تعالی given me, the نعمت of, لگتا ہے ٹھگ گئے. میری بات سن سن کر سننی ہو گیا, سن ہو گئے بات سمجھ میں آتی میں کیا کہہ رہا ہوں. اللہ brought me here to read namaz. This is the Rahman. He given me the greatest ni'mat, the hidayah. Allahu Akbar. Hidayat. Hidayat bhi Allah ki taraf se. Iman bhi Allah ki taraf se. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Hidayat kisi ke haath mein nahi hai. No one got that hidayat. No one got the hidayat. No one. Only Allah can give hidayat. Whom he wish. Whom he wish. اِنَّكَ لَا تَحْدِي. میرے نبی آپ پہ ہدایت نہیں دے سکتے. That your uncle brought you up in his house, he fed you, he gave you everything, still he was, his wishes was that my uncle accept Islam, and he was so sad, he was crying when the uncle died without iman. Allah Ta'ala revealed the ayat, اِنَّكَ لَا تَحْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ. Oh my nabi, you cannot give hidayat whom you love, whom you wish, وَلَكِنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ. Oh, میرا اللہ مجھے ہدایت دے سکتا ہے اور کوئی نہیں دے سکتا. میں اللہ given me the ایمان, the نعمت of ایمان. میں اللہ given me the نعمت of ہدایت, and he brought me here and make dua. Allah bring us always in the house of Allah, in the house of Allah, to thank Allah تبارک و تعالی. رات میں, دین میں, صبح میں, شام میں, ہر وقت اللہ کا شکر ادا کرو. بڑی نعمت بھی اللہ کی طرف سے اور چھوٹی نعمت. میرے گھر میں اگر نمک اور سالٹ فنش ہو جائے, پھر بھی میں اللہ سے کہوں گا, اللہ میرے گھر میں سالٹ نہیں ہے, تو مجھے عطا فرما. حدیث میں مسلم شریف میں, تیرے جوتے کے رسی ٹوٹ جائے تو بھی اللہ سے کہ اللہ رسی ٹوٹ گئی ہے, اللہ تیرے فضل سے مجھے جوتے نصیب فرما. یہ اللہ سے مانگا کرو, اللہ سے مانگا کرو. بکول انشاءاللہ مولانا کبھی سنائیں گے آپ کو, میری ٹائم ختم ہو گیا ہے. ورنہ میں آپ کو کچھ کہنا چاہتا تھا کہ یہ مالک یوم الدین کے بعد اللہ کیا کہنا چاہتا ہے, کیا ہمیں اللہ کہہ رہا ہے کہ تم نماز میں مجھ سے کیا مانگو. وہی ہے کہ اہدنا الصراط المستقیم. انشاءاللہ پھر کبھی میں سناؤں گا کہ نعمت کس کو کہتے ہیں, نعمت کس کو کہتے ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو, ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ.